بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد المعدن الجود والكرم وآله وبارك وسلم. سب سے پہلے تو آنٹی کو بہت مبارکات پیش کرتی ہوں کہ انہوں نے اتنی پیاری محفل سجائی. اللہ تعالیٰ آپ سب کا آنا ہمارا پڑھنا محفل سجانا قبول فرمائے. آمین. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. آمنت بالله صدق الله العظيم. حمد باری تعالیٰ پیش کر رہی ہوں. سب لوگ مل کر پڑھیے گا. اگر کوئی آپ کی پسندیدہ نعتیں ہیں یا کوئی فرمائشیں ہیں تو وہ بھی بتا سکتے ہیں. انشاءاللہ ضرور پیش کروں گی. ہاں اس کو ایکو کو تھوڑا سا کم کر دیں. ہیلو آپ ٹھیک ہے نا؟ جی بالکل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Yeah, it's much better now. الله والله والله. بہتر ہی اور کم کرو. کم کرنا صرف اوپر والا جو بٹن ہے نا اس کو کم کر لیں. اللہ جب تیری شان کریمی پہ نظر جاتی ہے زندگی کتنے مراحل سے گزر جاتی ہے. یہ نارملی بھی ڈبل آواز آ رہی ہے نا. بالکل بند کر دیں. اللہ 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 اتنا بہتر. اللہ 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 جب تیری شان کریمی پہ نظر جاتی ہے زندگی کتنے مراحل سے گزر جاتی ہے. بے طلب مجھ کو دیے جاتا ہے دینے والا. بے طلب مجھ کو دیے جاتا ہے دینے والا. ہاتھ اٹھتی نہیں جھولی میری بھر جاتی ہے. اللہ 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 لائق حمد تیری ذات کے معبود ہے تو. لائق سجدہ تیری ذات کے مسجود ہے تو. خود نمائی تیرا مقصود کے معبود ہے تو. بعد اتنا کہ میری آنکھ نے دیکھا نہ تجھے. قرب اتنا کہ میری ذات میں موجود ہے تو. اللہ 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 اللہ.
ملك الباباز بلند اهل بيت كل زدان بيش كيجي. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم وبارك وسلم. پیارے نبی کی ذات پر رب کا درود ہے. پیارے نبی کی ذات پر رب کا درود ہے. سرکار دو جہان پر سرکار دو جہان پر ہم سب کا درود ہے. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. پڑھتے ہیں گر درود تو ملتا ثواب ہے. پڑھتے ہیں گر درود تو ملتا ثواب ہے. بھیجے اگر سلام تو بھیجے اگر سلام تو آتا جواب ہے. اللهم صل على مولانا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. زينب کی بارگاہ میں سلام نیاز ہے. زينب کی بارگاہ میں سلام نیاز ہے. جو مرتضیٰ کی لاڈلی اور زہرا کا ناز ہے. ہاں جو مرتضیٰ کی لاڈلی اور زہرا کا ناز ہے. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وبارك وسلم. سب سے پہلے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کے حوالے سے کلام پیش کر رہی ہوں. سب مل کر میرے ساتھ پڑھیے گا. جشن آمد رسول اللہ ہی اللہ. جشن آمد رسول اللہ ہی اللہ. بی بی آمنہ کے پھول اللہ ہی اللہ. بی بی آمنہ کے پھول اللہ ہی اللہ. اللہ ہی اللہ کہو اللہ ہی اللہ. اللہ ہی اللہ کہو اللہ ہی اللہ. جشن آمد رسول اللہ ہی اللہ. بی بی آمنہ کے پھول اللہ ہی اللہ. حق لا الہ الا اللہ. لا الہ الا اللہ. پڑھیے لا الہ الا اللہ. لا الہ الا اللہ. چہرہ مصطفیٰ جب دکھایا گیا جھک گئے تارے اور چاند شرما گیا. آمنہ دیکھ کر مسکرانے لگی. ہوا مریم بھی خوشیاں منانے لگی.
آمنا بی بی سب سے یہ کہنے لگی کہ دعا ہو گئی قبول اللہ اللہ دعا ہو گئی قبول اللہ اللہ بی بی آمنا کی پھول اللہ اللہ حق لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ پڑھی لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ اور ان کا سایہ زمین پر نہ پایا گیا نور سے نور دیکھو جدا نہ ہوا ہم کو عابد نبی پر بڑا ناز ہے کیا بھلا میرے آقا کا انداز ہے جس نے رخ پر ملی وہ شفا پا گیا خاک طیبہ تیری دھول اللہ اللہ خاک طیبہ تیری دھول اللہ اللہ بی بی آمنا کے پھول اللہ اللہ حق لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ پڑھی لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ اللهم صل على سيدنا مولانا محمد المعادن الجود والكرم وآله وبارك وسلم وصلي عليه مدینے سے بلاوا آ رہا ہے سب مل کر اس نیت سے پڑھیے گا اللہ تعالیٰ جو ہم کہہ رہے ہیں وہ قبول ہو اور ہم سب کو جلد سے جلد بلاوا آئے آمین کہ مدینے سے بلاوا آ رہا ہے مدینے سے بلاوا آ رہا ہے مدینے سے بلاوا آ رہا ہے میرا دل مجھ سے پہلے جا رہا ہے میرا دل مجھ سے پہلے جا رہا ہے اور یہاں مرضی نہیں چلتی کسی کی ارے وہاں مرضی نہیں چلتی کسی کی مدینے والا ہی بلوا رہا ہے وہاں پر مدینے والا ہی بلوا رہا ہے کہیے مدینے سے بلاوا آ رہا ہے اور دل فرقت